کشمیر میں قتل عام کا ہے یا دائیں دیکھو بنکر بائیں دیکھو بنکر ہیری وچو بنکر بن وچو بنکر یپر قبر کھنن یپر بنکر یہ حالت ہے ہماری ہم سوچ پتم شیتر وری ہنا خون بہاوان ڈوڑ لا شُر چائے قبرن مز ڈوڑ لا چن ماجن رو اولاد تی ماج تہ چھ اس دو کراک دیوان ماج ہند راج گوبرو سلہوم ہا شہیدو سات شیت ساس بنے سن یتیم شُد یمن باب گوش یم باب سنز کوش مز گندان تم تہ چھ اس اس دو نیران پوش باغس مز گلا پوشس ونا ہا گلو تہ ماسا وچھون مول سول پچس ونا یم شُد ہتا ہو یتیمو ماتسل ول بشیل کلن تل یہ حالت ہے ہماری وونڈڈ پیراڈائز بن کسی انوسنٹ کو مارنا کسی انوسنٹ کو پنڈت ہو سردارنی ہو کرشنا ٹابا وہ ہو یا اور بھی بہاری ہو تو کل اے ہیومن بینگ جو صرف اپنی روٹی کے لیے کام کرتا ہے یہاں پر تو اس کو کل کرنا از دا ہینیس کرائم ہوس ایور ہیز ڈن اٹ ہے نا تم جو یم یو کور یم چھ کران چھ تم تمن چھ اکس طوفانس فیس کرن کشمیری قوم با وقار با عزت منظم اور سوچ بوجھ رکھنے والی قوم ہے ان چیزوں کو کوئی سپورٹ نہیں کرے گا ہمیں بھی دکھ ہے مگر ایک چیز ہے یہاں غلط بھی بہت کچھ ہے کیا غلط ہے